اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میرے غیور ساتھیوں لیڈروں اور پنڈال میں بیٹھے ہمارے ساتھیوں, ابھی ہماری عدی یہ کہہ کے گئی کہ میں سمجھی تھی کہ شاید بہت لوگ ہیں لیکن یہ چھوٹے تھوڑے لوگ ہیں اور ان کو بڑھنا چاہیے ہونا چاہیے. میرے خیال میں جب تحریکیں اٹھتی ہیں تو وہ ایک چنگاری سے اٹھتی ہیں, اس کے بعد ایک آگ پھیل جاتی ہے. یہ لوگ جو آج یہاں بیٹھے ہیں یہ وہ کمیٹڈ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے علاقے کو بچانے کے لیے, اپنے دھرتی کو بچانے کے لیے, اپنے صحت کو بچانے کے لیے آج بغاوت پہ اٹھائی. اور جب انسان اپنے اس مسئلے کو سمجھنے لگتا ہے, کوئی بھی باشعور انسان جب اپنے مصیبتوں کو اور مسئلوں کو سمجھنے لگتا ہے اور جب وہ اٹھتا ہے تو وہ ایک دم سے سارے لوگ اس کے ساتھ نہیں ہوتے. بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو اس کو بیدانے کی کوشش کرتے ہیں یا ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں, جی کیا ملے گا, کچھ بھی نہیں ہے, پانچ تو لوگ ہیں, دس تو لوگ ہیں, کیا ہوگا. مطلب یہ وہ لوگ ہیں جو ڈراتے ہیں لوگوں کو, جو خود بزدل نالائق اور بکے ہوئے لوگ ہیں. ان کو کوئی ہمدردی نہیں اپنے دھرتی سے, اپنے لوگوں سے, اپنے ساتھیوں سے, اپنے گھر والوں سے کوئی ہمدردی نہیں. ان کو صرف ایک شوق ہے کہ پیسہ کیسے کمایا جائے اور کس طرح پاور میں رہا جائے. تو یہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہے گا, اور مجھے امید ہے آج جو یہاں ہمارے ساتھی نوجوان بچے سارے جو موجود ہیں یہ ایک چنگاری کی طرح اٹھیں گے اور پورے ملیر میں ایک ایسی آگ اٹھے گی جو یہ سارے جو ناانصافیاں ہیں ان کو ختم کیا جائے گا. گٹر بگیچہ تھا جی, وہاں ایم کیو ایم والوں نے, اس وقت ایم کیو ایم کا بڑا زور تھا گٹر بگیچے میں. ہم نے الہی بخش صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, امیر ٹھیک صاحب, ہم لوگوں نے ایک تحریک شروع کی گٹر بگیچے میں, اور وہاں چونکہ انہوں نے الاٹ کیا تھا گٹر بگیچہ جو کہ پارک کے لیے الاٹڈ تھا جہاں ہمارے بچے کھیلیں, فٹ بال کے لیے ایک اسٹیڈیم بنی ہوئی تھی, اس کو ایم کیو ایم نے عزیز آباد میں کچھ گھر جو ہیں وہ مسمار کیے اور وہاں کا ہم اسٹیڈیم بنائیں گے اور ان کے الاٹ کیے جگہ گٹر بگیچے میں. اب ادھر دو مسائل پیدا ہو گئے, ایک تو یہ کہ وہ جو پارک تھا وہ ختم ہو رہا تھا, دوسرا یہ کہ جو انڈیجینیس لوگ تھے ان کے ووٹ کا حق بھی ان سے چھینا جا رہا تھا کیونکہ ایک میجورٹی یہاں آ رہی تھی. تو ہم نے اس کو ریزسٹ کیا, ہم اس کے خلاف لڑے, ہمارے دو ساتھی بھی شہید ہوئے, نثار اور نادر یہ دونوں شہید کیے گئے. لیکن یہ کہ ہم نے وہ جنگ جاری رکھی, وہ جنگ کورٹ میں بھی لڑی, میدان میں بھی لڑی, آج جو ہے ہم نے اس کو خالی کروا دیا. پی ایس پی نے جا کے اپنے دفتر وہاں بنایا, ہم نے پھر کورٹ کو اپلیکیشن دیا, پی ایس پی کا دفتر جو ہے کورٹ نے جا کے مسمار کر کے اس کو ہٹا دیا اور وہ تصویریں لے گئے. جب ہمت کرو گے تو پھر ساتھ جو ہے آپ کا جو ہے ضرور کامیابی ہوگی, بغیر ہمت کے کوئی کامیابی نہیں ہوگی. اسی طرح یہ آپ کے ٹھارو لین میں فٹ بال گراؤنڈ تھا, بہت پرانا فٹ بال گراؤنڈ تھا پاک بلوچ کا, اور وہاں پر آپ کے اسماعیلیوں نے, کھوجوں نے وہ لے لیا تھا, خرید لیا تھا آشوانیوں نے, آشوانیوں نے خرید کے ادھر وہ جماعت خانہ بنانا چاہ رہے تھے اور آغا خان کے ذریعے سے اس کی اوپننگ کرانا چاہتے تھے. ہم نے اس کو بھی رجسٹر کیا, ہم نے رجسٹر کیا اس دور میں جب مارشل لا تھا, اور ہم نے اتنے بڑے بڑے سیٹوں اور وڈیروں کے خلاف ہم نے وہاں رجسٹر کیا. پیار علی اللہ نام اللہ نے جو پیپلز پارٹی کے ایم پی اے وغیرہ تھے وہ جا کے چھپ گئے, بھاگ گئے. آخر میں آج تک وہ گراؤنڈ موجود ہے, حالانکہ سپریم کورٹ ہائی کورٹ میں ان کے فاؤنڈیشن نے, آغا خان فاؤنڈیشن نے کیس بھی جیت لیا, لیکن ان کو ہمت ہی نہیں ہے کہ وہاں, کیوں, لوگوں نے اپنی قوت دکھائی, طاقت دکھائی, اور وہ گراؤنڈ آج تک موجود ہے. تو اس لیے جب آپ قوت اور طاقت کے ساتھ نکلیں گے اور اپنے مسائل کو سامنے دیکھتے ہوئے نکلیں گے, اب یہ انوائرمنٹ کا مسئلہ ہے, آپ کے آلودگی کا مسئلہ ہے, یہ ایک انٹرنیشنل فینومینا ہے. آج چین بھی کہہ رہا ہے کہ میں سرمایہ کاری یا میں فیکٹریز اس وقت تک نہیں بناؤں گا جب تک پہلے میں انتظام نہ کروں آلودگی کا, کیونکہ ہمارے یہاں بڑے لوگوں میں بیماریاں پھیل رہی ہیں. آپ ملیر میں دیکھیں جی, وہ ملیر جہاں پر ہم دیکھتے تھے اچھا حشاش وشاش لوگوں کو, ساتھیوں کو, یہاں فروٹ کے باغات تھے, آج وہ ملیر بیماریوں میں مبتلا ہے.
ہیپیٹائٹس سی وہاں موجود ہے. جو بھی بلا آتی ہے وہ پہلے پوچھتی ہوئی آسمان سے آتی ہے, جیسے کہتے ہیں کہ خانہ انوری کجاس, تو اس کو خانہ انوری ملیر میں ملتا ہے اور وہ ساری مصیبتیں ملیر پہ آ کے مصیبت آ جاتی ہیں. وجہ یہ ہے کہ ملیر کے لوگ جو ہیں اپنے حقوق کو نہیں سمجھ سکے, اپنے مسائل کو نہیں سمجھ سکے, جذباتی انداز میں لوگوں کو پیچھے جاتے ہیں اور ووٹ بھی دیتے ہیں, ان سے پھر پوچھ گچھ بھی نہیں ہوتی کہ بھئی آپ کو ہم نے ووٹ دیا, ہمارا علاقہ تباہ ہو رہا ہے, اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں. الیکٹڈ نمائندوں کا یہ حال ہے کہ جی ہم کیا کریں, وہ بیریا ٹاؤن والا جو ہے وہاں تو آصف زرداری کا حصہ ہے, ہم تو ادھر کچھ نہیں کر سکتے, ہم بات بھی نہیں کر سکتے. ارے تمہاری پوری قوم, تمہاری پوری آبادی, تمہارے سارے بچے تباہ اور برباد ہو رہے ہیں اور تم کو شرم نہیں ہے کہ تم بات بھی نہیں کر سکتے, تو پھر آپ کو حق ہی نہیں ہے کوئی قیادت کرنے کا. تو دوستو مجھے امید ہے ہم اس کو قانونی جنگ بھی لڑیں گے. اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ اسٹیٹسٹکس جتنے بھی ہیں فیکٹریوں کے وہ جمع کرنے پڑیں گے. وہ کوئی ایسے ہیں مظفر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اس کے اسٹیٹسٹکس کے, اس سے آلودگی کس طرح پھیل رہی ہے, کتنے گوٹ اور کتنے پاپولیشن اس سے متاثر ہو رہی ہے, اس کے کنویں کس طرح خالی کیے جا رہے ہیں, یہ ایک تھوڑا سا اسٹیٹسٹکس تھوڑا سا بھی مل جائے نا تو اس کو ہم کورٹ میں بھی جائیں گے, انٹرنیشنل کورٹ میں بھی جائیں گے, یونائٹیڈ نیشن میں بھی جائیں گے, کیونکہ یونائٹیڈ نیشن کے چارٹر میں موجود ہے کہ جہاں آلودگی پھیلائی جائے گی وہاں انڈسٹری کو بند کیا جائے گا. قانون تو بہت ہے, انٹرنیشنل قانون بھی ہے, لیکن یہ ہے کہ ہمت کی ضرورت ہے, جدوجہد کی ضرورت ہے. اس میں میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھی یہ ریکارڈ جمع کر کے دیں گے تو ہم اس کو پھیلائیں گے, یونائٹیڈ نیشن میں بھیجیں گے, یہاں بھی کورٹ کے ذریعے سے ہم اپنا جدوجہد کریں گے. لیکن یہ آپ اگر کورٹ کے اوپر صرف چھوڑیں گے اور نیچے کوئی جدوجہد نہیں ہوگا عوامی سطح پر, تو پھر کورٹ کے بھی فیصلے ہمیشہ عوامی پریشر میں آ کے ہوتے ہیں, عوام کا پریشر نہیں ہوتا تو کورٹ کے فیصلے مختلف ہو جاتے ہیں. اسی لیے ضروری ہے کہ ہم بالکل اب اٹھیں اور اپنی زندگی, اپنی زیست, اپنے بچوں کی زندگی کے لیے جدوجہد کو آگے بڑھائیں. مہربانی.